أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप क्या हाल है? आप ठीक हैं? खैरियत रही आप साहब? अच्छा। शुरू करते हैं, मैं शेयर करती हूँ। अम, अच्छा, पहले मैं आपसे थोड़े से ना क्वेश्चन कर लेती हूँ और फिर आगे चलते हैं, ठीक है? जी हम्म, एक हफ्ता पढ़ा नहीं, कैसा लगा? कुछ मिसिंग था? वो मेरे टेस्ट भी मिस हो गए ना। वो एक्सपायर हो गई थी तो बस आपने वो दोनों लास्ट नहीं किए? दोनों नहीं किए, दोनों एक्सपायर हो गए थे? जी वो दोनों नहीं किए हमने। वो लास्ट वीक असल में हम यहाँ थे ही नहीं ना, तो हम कर ही अच्छा, नहीं पाए। ठीक है, सही है, कोई बात नहीं है, मैं आपको रिटर्न वाला भेज दूंगी, सही है। जी इंशाल्लाह तो जी। अभी मैं आपसे अभी पूछ लेती हूँ यहाँ पे कुछ क्वेश्चन। आप मुझे ये बताइए कि क्वेश्चन नंबर वन ये है कि लामे अमर जो होता है फेले मुजारे को डैश करता है। लामे अमर जब आता है, लामे अमर होता है क्या, उसको जेन में लाइन पहले, और अगर वो फेले मुजारे पे आए तो उसको क्या करता है? कुछ मुजारे को मजजूम करने वाली चीजें होती हैं, कुछ मंसूब करने वाली होती हैं, है ना, पढ़े थे ना रूफ हमने। मजजूम क्या क्या करते हैं? लम, लम्मा, लामे अमर, लाइना ही मजजूम करते हैं, है ना। जी और मंसूब क्या क्या करते हैं? इन, सॉरी, अन, लन, लामुकेई, ठीक है, और इजा, इजन। जी ये चार जो होते हैं ये आपके मुजारे को मंसूब करते हैं। अन, लन, लामुकेई, सही है ना, ये भी लाम ही होता है, हम्म लामुकेई। ली होता है ये भी, ठीक है, और ये भी ली ही होता है, लामे अमर भी ली ही होता है। लेकिन लामे अमर क्या जी करता है फेले मुजारे को, फेले अमर को क्या करता है लामे अमर, ये ऊपर वाला सवाल है। लामे अमर फेले मुजारे को क्या करता है? मजूम मजजूम करता है, जबकि लामो कई क्या करता है? मुजारे को मंसूब मंसूब। म- मंसूब हाँ, मंसूब, मंसूब, यानी एक्यूजेटिव जी फॉर्म में लेके जाता है। और ये वाला क्या करता है? मजजूम करता है, सुकून जी देता है, मुजारे का नून गिरा देता है या पेश गिरा के सुकून देता है, सही है हम्म ना। तो ये जब मैं आपको जी पढ़ाती हूँ ना ग्रामर, उस वक्त मैं आपको बताती रहती हूँ ना कि यहाँ पे मुजारे ये हो रहा है, ये कौन सा लाम है। जी तो कुछ हरूफ ऐसे हैं मुजारे को, फिर मुजारे वैसे तो मरफू होता है, या तो पेश के हम्म साथ होता है या नून के साथ होता है फिल मुजारे, ठीक है ना। जी लेकिन जब पीछे चार में से कोई ऐसे चार हरूफ ऐसे होते हैं जो मजजूम करते हैं और चार ऐसे होते हैं जो मंसूब करते हैं। तो लामो हम्म कई जो होता है वो उनमें से होता है जो मंसूब करते हैं, अभी मैंने लिखे थे। अन, लन, लामू कई और जन, ये चारों क्या करते हैं? ये मंसूब करते हैं। जी और इसके अलावा हत्ता और एक और लामू तालील भी होता है, वो भी ली ही होता है। तो वो भी क्या करते हैं? वो भी इसी तरह। तो बहरहाल ये वाला क्या, लामे अमर क्या करता है? ये आप मजजूम करता है, फिजाले हम्म फेले मुजारे को मजजूम कर देता है, जैसे लाई नाही करता है ना, मजजूम करता है, तो ये भी मजजूम करता है। अच्छा, रब्बी मुझे बताएं, रब्बी का क्या मीनिंग होगा? रब्बी, ये कितने वर्ड हैं? दो हैं या एक है? ये दो है मेरा ख्याल है। हाँ, क्या है? दो कौन कौन से हैं? रब और या होगा मेरे ख्याल से जो या होगा, या होगा, तो ये कौन सा मुरक्कब बनेगा? मुरक्कब इजाफी। मुरक्कब इजाफी। तो यहाँ पर क्या आएगा? मुरक्कब इजाफी आएगा। और रब्बी क्या है? मुरक्कब इजाफी। बस ये 10 मैं करवाऊंगी, उसके बाद मैं आपको अपने लेसन पे ले जाऊंगी। फेले अमर में, फेले अमर में हमजतुल वस्ल की हरकत। हमजतुल वस्ल क्या होता है? उस फेले अमर के अंदर एक बाप को छोड़ के बाकी सब में हमजतुल वस्ल ही आता है। एक जी बाप में हमजतुल वस्ल आता है,
باب فعل میں، اس ہوں کے امر میں حمزۃ الوصل آتا ہے، لیکن باقی سب جو ہوتے ہیں حمزۃ الوصل ہوتے ہیں۔ تو حمزۃ جی الوصل کی حرکت لفظ کے ڈیش کلمے کے مطابق لگائی جاتی ہے۔ جب امر بناتے ہیں، مثلا آپ دیکھیں تدربو ہے نا، ابھی امر بنانا ہے، ہوں اب اس میں آپ بنائیں امر کیسے بنائیں گے؟ ادرب بنے گا۔ یہ درب بنے گا نا، تو آپ نے اس کو ہوں گرایا، اس کو تا ساکن کیا، گرائیں ہم گے، اس کو ابھی سکون دے پڑھا کے نہیں جا ادھر رہا، پھر حمزہ لگائیں گے۔ حمزہ ہوں لگا، اب حمزے کی حرکت کون سی ہوگی؟ جو تیسرے والے اس کی ہے۔ نہیں، وہ الگ بات ہے، فعل امر کی بات کر رہے ہیں۔ وہ تو کوئی بھی لفظ ہوتا ہے نا، جیسے آپ پڑھتے پڑھتے قرآن میں آپ کو کوئی لفظ آ جائے اور وہ اس کے اوپر حمزہ پہ حرکت نہیں لگی اور آپ نے اس کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا، تو نہیں وہ لیکن اس میں یہ را والی حرکت نہیں ہے، یہ جو تیسرے والے لیٹر پر ہے، دوسرے والے لیٹر یہ پہ۔ تیسرا لیٹر تو نہیں ہے نا، یہ تو دوسرا لیٹر ہے نہیں نا، نہیں، دوسرا دوسرا جی، دوسرا دعاد را با دوسرا ہے نا، تو جی کیا ہم دوسرا۔ کہیں گے کون سا ہے؟ عین کلمہ ہے نا یہ، ہوں عین کلمے کی کے مطابق لگایا جاتا ہے، تو یہاں پہ عین آئے گا، ٹھیک ہے جی نا۔ فعل امر میں حمزۃ الوصل کی حرکت لفظ کے عین کلمہ، یہ عین کلمہ ہے، دعاد را با، یہ فا ہے، یہ عین ہے، یہ لام ہے، تو عین کلمے کے مطابق لگائی جاتی ہے۔ وہ جی جو میں نے بتایا نا، وہ تو جیسے فرض کرو کہ آپ نے کچھ ایسا لفظ پڑھنا ہے اور وہاں پہ حرکت نہیں لگی شروع میں، تو پھر آپ اس کو 1 2 3 گن کے پھر اس کو حرکت لگاتے ہیں، وہ ایک ہوں الگ چیز ہے۔ یہاں فعل امر کی بات ہو رہی ہے، فعل امر میں جو ہوتا ہے وہ تھرڈ لیٹر جو مڈل لیٹر ہوتا ہے نا، اس کو دیکھا جاتا ہے، اس پہ زبر اور زیر ہو تو زیر لگاتے ہیں، اور اس پر پیش ہو ہوں تو پیش لگاتے ہیں، ہے نا؟ جی سمجھ آئیے بات؟ جی ہم؟ وہ الگ چیز ہے، وہ میں بھی قرآن پہ لے کے جاؤں گی تو وہاں پہ وہ الگ چیز ہے، جو 1 2 3 جی گنتے ہیں نا آپ، وہ الگ چیز ہوں ہے، یہ الگ چیز ہے۔ تو یہ عین کلمہ، وہ تو تھرڈ لیٹر ہوتا ہے، اس پہ جو حرکت لگی ہوتی ہے نا، 1 2 3 گنتی کرتے ہیں نا، ہے نا، ہوں تو وہ لگاتے ہیں۔ اچھا، اسم موصول ہمیشہ ڈیش کے ساتھ آتا ہے، کس کے ساتھ آتا ہے موصول، اسم موصول؟ اسم موصول ہوتا ہے کیا ہے؟ اس الذی بھی ہوتا ہے، الذین بھی ہوتا ہے نا، حرکتی جی ماں بھی ہوتا ہے، من بھی ہوتا ہے، اسم موصول جی ہوتے ہیں نا یہ سارے۔ جی تو جی اسم موصول ہمیشہ کس کے ساتھ آتا ہے؟ اکیلے نہیں آتا نا، قلعہ صلے کے ساتھ آتا ہے، آگے اس کے صلہ ہوتا ہے۔ قلعہ کے ساتھ آتا اچھا، اسم معرفہ کی ڈیش اقسام ہے، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، اسم ہے۔ معرفہ اسم معرفہ کی ڈیش اقسام ہے۔ اسم معرفہ کی کتنی اقسام ہے؟ علم، ہوں ضمائر، اشارہ، موصول، معرف باللام، پانچ اسم، چھ سات سات۔ سات، ہوں 7۔ صلہ ہوں جملے میں، صلہ جو ہوتا ہے جیسے اللہ جی کے بعد صلہ آ رہا ہے اسم موصول کے بعد، یہ جملے میں ہوں ڈیش ڈیش اور ڈیش کی حیثیت سے آ سکتا ہے، یعنی یہ ڈیش ڈیش بن کے آ سکتا ہے۔ جملہ ہوں اسمیہ بھی صلہ بن سکتا ہے نا، جملہ فعلیہ بھی جی بن سکتا ہے، اور شبہ جملہ بھی بن سکتا ہے۔ ہوں کوئی شبہ جملہ کیا ہوتا ہے آپ کو پتا ہے نا؟ وہ بھی جملہ ہی ہوتا ہے لیکن وہ ناقص ہوتا ہے، تام نہیں ہوں ہوتا۔ جملہ فعلیہ ہوں تام ہوتا ہے، کمپلیٹ جملہ ہوتا ہے، جملہ اسمیہ تام ہوتا ہے کمپلیٹ ہوتا ہے۔ لیکن وہ جو ہوتا ہے ہوں وہ ناقص ہوتا ہے، انکمپلیٹ جملہ ہوں ہوتا ہے، اس لیے اس کو کہتے ہیں شبہ جملہ۔ شبہ کا مطلب ہوتا ہے سملر، سملر ٹو ہوں جملہ، جو ہوتا ہے نا جار مجرور، وہ اگر صلہ بن کے آ رہا ہو، ہے نا، جی یا پھر ظرف مداخل ہے، دو ہی قسمیں ہوتی ہیں شبہ جملے کی۔ ہوں جملے کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں اور شبہ جملے کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں۔ جملے کی دو قسمیں، جملہ فعلیہ، جملہ اسمیہ، فیلیا اور جی شبہ جملے کی کیا ہوتی ہیں؟ جار مجرور ہوتی ہے یا پھر ظرف مداخلہ ہوتا ہے نا، ہوں تو جی وہ صلہ بن کے آتے ہیں۔ تو یہاں پہ 3 چیزیں بتائی ہیں، ایک تو جملہ کیا ہو جائے گا؟ اسمیہ، میں صرف اسمیہ لکھ دیتی ہوں، جملہ اسمیہ، ٹھیک ہے، جملہ اسمیہ ہوں
जुमला फेलिया, ये दो चीजें हो गई। जो सिला होता है ना, जुमला फेलिया भी बन के आ सकता है, जुमला इसमिया भी बन के आ सकता है, ठीक है। और शिव जुमला भी बन के आ सकता है। शिव हम्म। जुमला जो होता है वो जुमला नहीं होता, जुमले की तरह होता है। तो वो जो जार हम्म। मजरूर होते हैं वो जुमले की तरह होते हैं। सही है, जी। हो गया। अच्छा, नंबर जी। 7, लामे तारीफ के हमजे पर डैश और डैश, डैश और फेले अमर के हमजे पर डैश या डैश होगी। अब इसको लामे तारीफ, लामे तारीफ का हमजा क्या होता है? लामे तारीफ होता क्या है? जैसे अल किताब, ये लामे तारीफ है ना, हम्म। ये लामे तारीफ है, ये हम्म। हमजा है। ये अल, जी। अल में क्या होता है? ये लामे तारीफ होता है, मार्फा बनाने के लिए होता है, और ये हमजा होता है उसका। तो इसके हमजा, जी। इसका हमजा वसली होता है ना, आपको पता है ना। फिर अमर का हमजा भी वसली होता है और ये भी वसली होता है, पीछे से मिलाने से गिर जाता है ना, हरकत को गिरा देता है। तो ये जो हमजातुल वसल पर डैश, तो इस पर कौन सी हरकत आती है? इस पर हमेशा कौन सी हरकत लगाते हैं हम? अगर लगा अल किताब, अल कदीम, अल, जो भी अल करेंगे तो कौन सी हरकत लगेगी? कभी देखा है जेर लगी हुई? नहीं। नहीं, हमेशा लाम, लाम साकिन होता है और उससे पहले जबर आती है। हम्म। तो लामे तारीफ के हम का जो हमजातुल वसल होता है, ये हमजातुल वसल, ये लामे तारीफ है। इस पर कौन सी हम्म। हरकत आती है? जबर, है ना, या फतह, फतह तब कहना। राइट। बच्चों को पता है जबर का, जबर जेर पेश का। जी। जी पता है जी। और फेले अमर के हमजातुल वसल पर, फेले अमर के हमजातुल वसल पर क्या आती है? अभी हमने लगाई थी ना, उस पे आएगी। जेर, कसरा आएगी। कसरा आएगी, जेर, जेर कर लेना, हाँ। देर जेर आएगी आएगी। जी। और या क्या होगी? साकिन होगी। फेले अमर के हमजे, नहीं साकिन नहीं, फेले अमर के हमजे पे क्या क्या आती है? या तो जेर आती है या पेश आती है ना। अच्छा। ऐसे ही होता है ना, फेले अमर के हमजे पे, हमजातुल वसल पे या देर आएगी या साकिन, वो या पेश आएगी जी। पेश आएगी। जैसे कभी कभी उक्तब हो जाता है ना, हम्म। है ना। इद्रे, जी। अभी हमने दराबा यदरिबु किया था ना, तो उसमें इद्रिब हुआ था तो जेर आई थी, है ना। ये फेले जी। अमर बनाया था ना। या फिर कतबा यक्तुबु से बनाएंगे तो क्या होगी? अ, यक्तुबु से बनाए, अमर बनाए, इसको या गिराया, तू इसको से बनाएंगे, साकिन। या गिर जाएगा, इस पे सुकून आ जाएगा, हमजा लगाएंगे, पेश आ जाएगा, उक्तुब, उक्तुब हो तो जाएगा। दो कौन सी हरकत आई? इस पे जेर आई इद्रिब, और इस पे पेश आई, तो जेर जेर या आएगी पेश या में पेश से। आएगी जी। और लामे तारीफ के जो होता है उसके ऊपर हमेशा जबर आती है, हम्म। उसके ऊपर जबर आती है। अल, हम्म। अल किताब, जो भी लफ्ज लिखेंगे अल लगाएंगे, अल ही आएगा, जेर नहीं होगी, पेश नहीं होगी। कभी आपने हम्म। देखा जब नकरा को मार्फा बनाते हैं, अलिफ लाम लगाते हैं, है ना, जी। अलिफ लाम लगाते हैं। अलिफ लाम में दो चीजें हैं, एक हमजतुल वस्ल और एक लाम जो है वो आपका क्या है? लामे तारीफ है। लामे तारीफ होता है मार्फा बनाने वाला लाम, यही हम्म। मार्फा बनाता है, लाम ही मार्फा बना रहा होता है लफ्ज को। जी। किताब, है ना, इसके ऊपर चूंकि सुकून हम्म। होता है, इसलिए पीछे हम पढ़ने के लिए इसको, देखें लाम पे सुकून होता है ना, लामे तारीफ पे। तो अगर आप ये हम्म। लगाए, अकेले ये लगाएंगे तो फिर तो नहीं पढ़ा जाएगा ना। तो जब भी हम्म। आपको, आपका पढ़ा नहीं जाता, यहाँ भी आपका पढ़ा नहीं जा रहा तो आपने हमजा लगाया था ना। हम्म। तो ये भी पढ़ा नहीं जा रहा तो आपने हमजा लगाया। अब ये लामे तारीफ के पीछे जो हमजा आएगा उसमें आप पेश या जेर नहीं लगा सकती, वो हम्म। लामे अमर में लगती है, वो सॉरी फेले अमर में लगती है, ठीक है ना। जी। इसमें क्या लगती है? सिर्फ जबर लगती है। तो ये बात हो गई। अच्छा, उसके बाद ग्रामर वाले जुमले को एराब के लिहाज से डैश तस्वर के, जुमला क्या होता है मैंने बहुत दफा बताया है। मसलन ये मस्त। आपका, नहीं, जुमला क्या होता है? जुमला एक होता है मबनी, है ना। मबनी हम्म। क्या होता है? हम्म। जिसका कोई एराब नहीं, जिसका कोई एराब नहीं होता, उस जो जिस जगह पे आता है वैसे ही उसका एराब होता है। वैसे ही रहता है जी।
ये जो जुमला होता है ना आपका, ये भी मबनी होता है, इसलिए तो हम उसको जो मर्जी बना लेते हैं, है ना। हम्म। हम्म। जुमले को हम कुछ भी बना सकते हैं, जुमला फेलिया हो या इसमिया हो, हम जिस जगह पे आ रहा है मुजाफ इलैह भी बना सकते हैं, मुशारा इलैह भी बना हम्म। सकते हैं। तो जुमला जो होता है वो मबनी होता है, उसका एराब मबनी होता है, यानी जी। उसका कोई एराब नहीं होता। हाजा मबनी है, हाजा हाजा हाजा, मूसा मूसा मूसा, आप देखें आप एक ही शक्ल में आ रहे हैं, ये हम्म। मबनी कहलाते हैं, ठीक है जी। ना। और वुसअत के लिहाज से डैश होता है। वुसअत में क्या होता है, एराब, एराब के लिहाज से तो वो क्या है, मबनी है। और वुसअत यानी मार्फा की अकसाम में अगर देखें तो वो क्या होता है, नकिरा होता है। ये आपके लिए हम्म। नई चीज है, लेकिन मैं बताती तो रहती हूँ कि जुमला जो होता है मबनी होता है, फिर उसको हम कुछ भी बना सकते हैं। अगर वो मुजाफ इलैह बन रहा है ना जुमला, तो फिर हम उसको मजरूर कह देंगे, फी माली जारिन यानी अब वो मुजाफ इलैह बन रहा है। अगर हम्म। सिफत बन रहा है तो फिर मौसूफ वाला एराब होगा, जो मौसूफ के ऊपर एराब होगा वो उसका एराब होगा। तो ये जब आप प्रैक्टिकली करेंगे ना अभी कुरान पे, तो फिर आपको ये चीजें मैं और दोबारा दोहरा दूंगी। अच्छा, फेले अमर डैश की सीगों से बनता है। मुजारे की हम्म। गर्दान में से कौन सा सीगा हम लेते हैं, उससे फेले अमर बनाते हैं। मैंने यहाँ भी मुजाहिर। तदरेबू बनाया था, जी। यकतुबू तकतुबू बनाया था, ठीक है ना, तकतुबू। तो ये कौन सा सीगा हो सकता है, तदरेबू तक, ये आपका जो होता है ना सातवां सीगा होता है, सेवन जी। नंबर का। यानी ये सीगा हम्म। कौन सा होता है, ता वाला है ना, तो अंता जमीर होती है इसमें, फाइल हमेशा पहले अंदर अमर के अंदर अंता जमीर फाइल होती है। तक तुबू तू, हम्म। उक्तुब तू लिख, तू लिख। तो इसमें फाइल क्या होता है, आता है ना, जब आप एक एक्सरसाइज शुरू होती है तो क्या कहते हैं, इकरा वक्तुब, वक्तुब। हम्म। इसके पीछे वाव लगाते हैं तो ये अपनी हरकत को गिरा देता है, ये हमजा वसली होता है, हम्म। वक्तुब बन जाता है ना। लेकिन असल क्या है, तक्तुबु मुजारे के सीगे से बनता है, और फिर अमर डैश के सीगों से बनता है, यानी मुखातिब के सीगे से। मुखातिब होता है जी। सेकंड पर्सन, है ना। मुखातिब क्या होता है, सेकंड पर्सन के जो सीगे होते हैं। तक्तुबू, तक्तुबू में क्या होता है, मीनिंग क्या होता है, अंता होता है ना। तो वो मुखातिब के सीगे देखें, मुजारे जो होते हैं उससे पहले चार लेटर आते हैं, या, ता, अलिफ, नून। ये है मुखातिब का सीगा, है ना। ये है आपका वाहिद, फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन वाहिद, सिंगुलर, सिंगुलर फर्स्ट पर्सन। और ये है आपका प्लूरल, और ये है आपका अंता वगैरह। और ये वाला जो होता है थर्ड पर्सन होता है, ये ही वो का मानी देता है। ये ता तुम का मानी, तुम जो है सामने वाला होता है ना, मुखातिब जिससे बात करें। मैं आपसे मुखातिब हूं, मैं आपसे बात कर रही हूँ, आप सेकंड पर्सन है, मैं फर्स्ट पर्सन हूँ, ठीक है। और थर्ड पर्सन क्या होता है, थर्ड पर्सन क्या हुआ, मैं तो फर्स्ट पर्सन हो गई, आप सेकंड पर्सन हो गए। थर्ड पर्सन क्या है, अगर आपकी अम्मी यहाँ पे मौजूद नहीं है और वो किचन में है, तो वो थर्ड पर्सन है। मैं उनके बारे में कोई बात करती हूँ तो मैं, वो थर्ड पर्सन होंगी। जो मौजूद नहीं होता ना, जो गायब होता है, वहां पे मौजूद नहीं होता। फर्स्ट पर्सन भी मौजूद है, सेकंड पर्सन में, थर्ड पर्सन जो होता है वो मौजूद नहीं होता। जिसके लिए हम ही और शी का लफ्ज यूज करते हैं ना, इट का यूज करते हैं। अच्छा, जर्फ की दो अकसाम होती है, ये तो आप कर ही लेंगे, जर्फ की कौन सी दो अकसाम होती है। जर्फ एडवर्ब होता है ना, तो दो तरह का होता है, एडवर्ब ऑफ, आप लोग किधर गए हैं, मैं बोले जा रही हूँ। तो जर्फ जो है वो टू टाइप्स का होता है, एक होता है जमान और एक होता है मकान। एडवर्ब ऑफ टाइम एंड एडवर्ब ऑफ प्लेस। तो ये मैंने इसका कर दिया, अभी मैं दूसरा आप लोगों के लिए क्लास
आपका लेसन खोल रही हूँ, तो करती हूँ। आ गए आप लोग? जी हेलो। क्या हो गया था? वो मैं बोल रही थी और आप लोग। हो गया था। कोई बात नहीं। अच्छा, मैं आपके लिए ना आपका वो निकालती हूँ, सबक शेयर करती हूँ। सूरह बकरा का लेसन। जी शेयर। रिकॉर्डिंग हो रही है ना? जी जी चल। अच्छा जनाब, आज हमें शुरू करना है कद नरा तकल्लुबा वजह का, यहाँ से शुरू कर। सही जी है? तो इसको हम जी पढ़ते हैं। जी पढ़ें। قد in fact naraya I mean nara we नरा see पढ़ेंगे, that नरा या नहीं पढ़ेंगे, नरा। नरा। नरा तकल्लुबा। नरा या नहीं पढ़ेंगे। जी जी ये गलत लिखा हुआ है। पढ़ेंगे अलिफी। ठीक है, नरा पढ़ेंगे। लेकिन ये गलत जगह पे लिखा हुआ। नरा। जी कद नरा। taqalluba repeated turning wajhika your face fi in as-sama'i the skies or heaven fala nuwalliyannaka so surely we will definitely turn you qiblatan a qibla. फा सो नून। नून किसके लिए आ रहा है? क्या मीनिंग दे रहा है नून? इसके अंदर नून का मीनिंग ढूंढने क्या है? नहनु वी। है ना? वी। जी अल्लाह ताला अपने लिए कह रहे हैं ना। फलन वल्ली, वल्ली क्या है? फेल है ना? नुवल्ली यन्नका, बहुत बड़ा लफ्ज है। सो श्योरली वी विल डेफिनेटली टर्न यू। वल्ला युवल्ली क्या होता है? और नुवल्ली। वल्ला रूट वर्ड होता है वोलाम या। फिर आपका ये क्या होता है? बाप तफील से जब आता है ना, तो वल्ला या बन जाता है। हम्म जैसे अल्लामा है ना, हम्म वल्ला या। यहाँ पे जबर आती है और ये हो जाता है। ठीक है, वल्ला या। अब या से पहले जबर है तो खड़ी जबर पड़ी जाएगी ना। या से हम्म पहले, या से पहले जबर हो तो खड़ी जबर पड़ी जाती है। अब यहाँ पर भी देखेंगे, ये नरा यू था ना। ठीक है। हम्म अभी हरफे इल्लत से पहले जबर हो तो खड़ी जबर पड़ी जाती है, इसलिए ये खड़ी जबर हो गई। यहाँ पर भी ये वल्ला हो जाएगा। हम्म और वल्ला माजी है। युवल्ली क्या हो जाएगा? मुजारे हो जाएगा। युवल्ली से फिर क्या हो जाएगा? नुवल्ली हो जाएगा। और ये जो नून आ रहा है ना, ये वाला नून, ये एम्फिसिस के लिए आ रहा हम्म है ना? जी ये लाम भी एम्फिसिस के लिए आ रहा है, लाम भी। ठीक है ना? ये दोनों साथ साथ ही आते हम्म हैं। इसलिए ये लफ्ज बड़ा हो गया है ना, क्योंकि एम्फिसिस बहुत है इसमें। फलनुवल्ली यन्न का, और ये का क्या है? ये मफूल है। यू। हम्म सो श्योरली वी विल डेफिनेटली टर्न यू, हम आपको मोड़ देंगे। वल्ला यू वल्ली का मतलब क्या होता हम्म है? मोड़ना। वली जो होता है वो भी तो मुड़ जाता है ना, दुनिया से क्या कर लेता है? हम्म रुख फेर लेता है ना, एक जी साइड पे हो जाता है, सिर्फ अल्लाह की इबादत करता है। सही है। हम्म तो यानी एक अल्लाह का हो जाता है, फिर वो हम्म उसको बंदों से इतनी गरज नहीं रहती। किबला टर्न क्या होता है? अकिबला। तो हम क्या करेंगे? आपको टर्न करेंगे किस तरफ? और यहाँ पर जो आ रहा है ना, कद, ये जो कद आ रहा है ना, ये भी अभी इसके बारे में आपको बताएंगे। ठीक है। तो ये तो हम्म पिछला वाला अल्लाह रऊफुर रहीम। यहाँ से पढ़ें आप। um
Qad in fact certainly comes before fi'l mudari. ये मुदारे से पहले, असल में ये मादी से पहले आता है, कद समिअल्लाहु, है ना। तो ये हमेशा माजी से पहले आता है, लेकिन मुजारे से भी पहले आ जाता है कभी कभी ना। असल इसकी ये है कि ये माजी से पहले आता है, चाहे कद हो चाहे लकद हो, ये माजी से पहले आता है। सामिया, कद समिअल्लाहु लिमन हमिदा, है ना। तो हम जी तो सिर्फ ये कहते हैं ना, समिअल्लाहु लिमन हमिदा, लेकिन असल में कद होता है। अच्छा, अब ये क्या है, अच्छा ये बता दिया हमने कि मुदारे पे भी आता है, ठीक है। और मानी किसका देता है, इनफैक्ट सर्टेनली, है ना। जी यहाँ पे जो मीनिंग आपने पढ़ा था ना कद का, ये इनफैक्ट पढ़ा था, श्योरली और सर्टेनली का मानी आता। नरा क्या है, Ra hamza ya, when qad comes before a fi'l mudari, gives the meaning of the repetition of the verb or action that follows. It means we used to see repeatedly. Nara means we see. इट मीन्स वी यूज टू सी रिपीटेडली। यानी इसका मीनिंग क्या हो जाता है, जब कद मुजारे पे आता है तो उसका मीनिंग क्या हो जाता है, उन्होंने बताया ना, व्हेन कद कम्स बिफोर फेले मुतारे गिव्स द मीनिंग ऑफ द रिपीटिशन ऑफ द वर्ब आर एक्शन। वर्ब और एक्शन एक ही चीज होती है ना, दैट फॉलोज। ये फॉलो ये फॉलो हो रहा है ना, इसका इसके इसके बाद आ रहा है ना। तो ये जो जी वर्ब है इसका मीनिंग क्या होगा, बार बार देखना। अल्लाह ताला बार हम्म बार नहीं देख रहे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार देख रहे हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हम्म हैं कि हम आपको आपका बार बार देखना देख रहे हैं। जो जी आप बार बार आसमान की तरफ देखते हैं ना, रिपीटेडली देख रहे हैं, वो हम जी देख रहे हैं रिपीटेडली। नरा मीन्स वी सी, ठीक है। तकल्लुबा, कल्लबा, Kaf lam Kaf lam ba. Takallub is to turn again and again. तकल्लुबा माजी है ये कल्लाबा से नहीं बना हम्म हुआ, तकल्लबा से बना हुआ। तकल्लुब, तकल्लुबा जो है ना, ये मस्दर है, हम्म ये मस्दर है। और तकल्लबा क्या होता है, जबर के साथ वो माजी होता है, तकल्लबा। तबस्समा या तबस्समू, है ना। हम्म वो तबस्समा या तअल्लमा या तअल्लमू, है ना। हम्म तअल्लुम, तो ये तअल्लुम है। और जबर क्यों आई है, इस पे जबर क्यों आई है, तकल्लुबा वजही का, ये मुजाफ बन रहा है, ये मुजाफ इलैह, इस पे जेर क्यों आ रही है, मुजाफ, इसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन है। अब ये तकल्लुबा क्यों आया है, क्योंकि ये मफूल बन रहा है किसका, कद नरा का। हम्म तकल्लुबा, तकल्लु का मीनिंग क्या है, टर्न अगेन एंड अगेन। कल्ब होता है, हमारा हार्ट भी जो होता है ना, वो बार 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 हिलता ही रहता है ना, एक जगह पे नहीं होता। हम्म कैसे आप उसको कभी देखें तो कैसे वो ऐसे हिल रहा होता है ना, तो हमें हम्म खुद भी फील होता है, इसलिए तो उसकी हार्ट बीट भी एक होती है, पता चलती है। अब ये मुजाफ बनेगा, इसके ऊपर जबर इस वजह से आई है, वैसे तो तकल्लुब होता है ना, तबस्समा या जी तबस्समू, तबस्सुम, है ना। जी तबस्सुम, और ताल्लमा या ताल्लमू, ताअल्लुम, ये बाप हम्म तफाउल है, ठीक है ना। अब ये आपका क्या बन रहा है, ये बन रहा है मुजाफ, और ये जेर आ रही है, ये मुजाफ इलैह बन रहा है। और फिर अगेन ये मुजाफ बन रहा है, और ये मुजाफ इलैह बन रहा है, हम्म ये भी मुरक्कब इजाफी बन रहा है, ये दोनों भी। तो मुहारा चेहरा, हम्म ठीक है, आपका जो चेहरा, बार बार फिरना आपके चेहरे का। अब आप इसको पढ़ें, जी वी वुड सी। We would see your face turning again and again towards the sky. इसको This बड़ा can be कर दूं, understood थोड़ा in two छोटा है ways. ये, बहुत बड़ा तो नहीं हो गया। नहीं सही नहीं है। सही है, हाँ बहुत छोटा था पहले। अच्छा, वी वुड सी योर फेस, turning again and again towards the sky. This can be understood in two ways.
Number one, the Prophet ﷺ would continuously look to the sky up and down, or two, he would look right and left. Why did he look to the sky? Because he was the last messenger and he knew that eventually he would face the Kaaba in prayer. He longed to face the Kaaba. Since he knew that this command was going to come, he would look up, right, and left out of anxiousness, anticipation for Angel Jibreel to come with the hukam. We can see the love of Allah subhanahu wa ta'ala for the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He didn't just start praying to the Kaaba even though he knew eventually he would. He waited patiently for the command to come from Allah subhanahu wa ta'ala. He waited patiently for the command to come from him. تو وہ انتظار کر رہے تھے نا کہ کب میرا قبلہ چینج ہوگا. جانتے تو تھے لیکن اس کا انتظار کرے. پتہ تھا، انتظار کر رہے تھے. اللہ کے حکم کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اور جیسی حکم آیا نا، نماز کے اندر حکم آیا، وہی نازل ہوئی اور بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر گئے 360 پہ. پورے صحابہ نے بھی پیچھے اپنی صفیں پھیرنی. کیا منظر ہوگا. اور پھر دوسرے علاقوں میں بھی فوراً خبر پہنچائی گئی. سائڈ کے علاقوں میں بھی قبلہ چینج ہو گیا. پھر وہاں پہ بھی عصر کی نماز جو ہے وہ جب پڑھائی گئی تو وہاں بھی اس میں قبلے کے رخ بدل دیا گیا. We are allowed to look up at the sky to reflect, make dua, but we but we cannot look up to the cannot sky. look up to the sky during the salat. یہ ابھی میرا پیچھے پوتا پڑھ رہا تھا نماز دیوار پہ، کبھی چھت کو دیکھ رہا تھا، کبھی دیوار کو دیکھ رہا تھا. پھر میں نے جب اس نے سلام پھیر دیا، پھر میں نے سمجھایا. ٹھیک ہے، تو میں نے اسے سمجھایا تو میں نے کہا کہ کہاں پہ آپ نے نگاہ اپنی نظر رکھنی ہے، آئیز کو کہاں، سجدے کی جگہ پہ. اچھا، پھر وہ بھول گیا. ایک ہفتے بعد پھر دوبارہ میرے پاس آیا، جب وہ نماز پڑھ رہا تھا تو وہ نیچے ڈاؤن دیکھ رہا تھا پیروں کی طرف. پھر میں نے اسے سمجھایا. حالانکہ وہ بھولتا نہیں ہے، بہت وہ ہے، لیکن بچے جو ہے نا، بچے ہی ہوتے ہیں نا، تو وہ پھر بھول گیا. اب وہ پیروں کی طرف دیکھ کے نماز پڑھا. میں نے کہا بیٹا پیروں کی طرف نہیں، میں وہاں سامنے دیکھنا ہے. سجدے کی طرف. پیروں کی طرف کب دیکھنا ہے؟ جب آپ رکوع میں ہوں گے، پھر آپ نے فٹ کو دیکھنا ہے. صحیح ہے نا؟ ایسے ہی کرتے ہیں آپ لوگ. ایسے ہی کرنا ہے. پہلے آپ نے سجدے کی طرف، اس سے پتہ ہے کیا ہوتا ہے. آپ اور ہاتھ کو بھی ہاتھ کے اوپر رکھ کے جب آپ باندھتے ہیں اور اپنی کلائی کو پکڑتے ہیں نا، آپ عادت ڈال لیں اور اپنے ہاتھ باندھتے ہیں تو آپ کو ایک سکون فیل ہوتا ہے. یعنی آپ بالکل کیا ہو جاتے ہیں، جیسے ہلتے جلتے نہیں ہیں اور خیالات بھی آتے رہتے ہیں، تو بالکل آپ ساکن ہو جاتے ہیں. آپ بالکل نماز میں آپ کی، اور سامنے جب دیکھتے ہیں سجدے کی جگہ پہ تو وہ بھی ٹھیک ہے نا. پھر آپ ناخنوں میں دیکھتے ہیں. اس کے پیچھے بھی ریزن ہے، لیکن ابھی آپ بچے ہو، میں کیا بتاؤں آپ کو. صحیح ہے نا. وہ جو سامنے ہم دیکھتے ہیں نا سجدے کی جگہ، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اس زمین کے اندر، ہم زمین کو دیکھ رہے ہیں، اس زمین کے اندر ہم نے جانا ہے. اور جب آپ پاؤں کو دیکھتے ہو نا، تو پھر جب آدمی فوت ہوتا ہے تو اس کے سب سے پہلے جو پاؤں کے ناخن ہوتے ہیں وہاں سے اس کی جان نکلنی شروع ہوتی ہے. پھر آہستہ آہستہ ٹانگوں وہ ساری چیزیں پھر اوپر آتی. جی صحیح ہے نا. پھر آپ کی ٹانگوں میں بالکل جان نہیں رہتی، وہ بالکل آپ ان کو کچھ ہلا نہیں سکتے، کچھ نہیں رکھتے. آہستہ آہستہ نا پھر آپ کے چیسٹ میں پھر آتا ہے، ہارٹ کے اوپر آتا ہے. پھر صحیح ہے نا. تو اس طریقے سے ہوتا ہے. تو آگے ومن، یہ آپ کی سورہ نجم کی آیت ہے، اس کو میں نہیں ابھی چھیڑ رہی. اچھا، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ کو پڑھیں. Wow, lam ya waliya. So surely we will definitely turn you to the Akaba Qibla. The Nun Mushaddada gives the meaning of definitely. Here you refers to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. یہ جو نون بتایا نا میں نے آپ کو، یہ ڈیفینیٹلی کا میننگ دے رہا ہے. اور یہ لام جو ہے یہ بھی تاکید کے لیے، ایمفیسس کے لیے. اور یہ والا لام، سوری وہ والا نہیں، یہ لام زبر والا جو ہوتا ہے نا، جو شروع میں آتا ہے، یہ دونوں ساتھ ساتھ ہی آتے ہیں. ٹھیک ہے. فلا نولی ہے نا، باقی تو اس میں فا ہی ہے نا، اور نولی فعل ہے. اور جب بھی یہ نون آتی ہے اس سے پہلے کبھی زبر آتی ہے، کبھی پیش آتی ہے. اور زبر کیوں آتی ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر پیش لگی ہوئی تھی. جب پیش کو گراتے ہیں تو زبر لگاتے ہیں،
اور جب نون हम्म کو نون کو گراتے ہیں تو پھر پیش لگاتے ہیں. تو کبھی کبھی آپ کو یہاں پیش نظر آئے گی اس نون سے پہلے، اور کبھی کبھی زبر نظر آئے گی. نون जी گراتے ہیں تو پھر پیش لگاتے ہیں. اگر پیش گراتے ہیں، نولی یو تھا نا، نولی یو हम्म یا پہ پیش تھی نا، تو جب یا پر آپ نے پیش گرائی تو زبر لگائے. اور نولی یوں نہ ہوتا، وہ نون ہوتا، تو پھر وہ نون گراتے تو پھر آپ پیش لگاتے اس کے اوپر. تو یہ بھی آئے گا تو انشاءاللہ. جب تک آپ کے پاس اگزامپل نہیں آتی، آپ کو سمجھ نہیں آتی. اچھا. صحیح ہے. کچھ اس میں مشدد آیا، نون مشدد، یہ نون مشدد ہے. हम्म چلیں آگے چلتے ہیں. تردا، ہاں، اس کا میننگ دیکھیں. ترداها you will be یو ول بی pleased پلیزڈ. with it. پلیزڈ ود اٹ. ود اٹ. جی ٹھیک ہے نا. تردا، روٹ ورڈ کیا ہوگا اس کا؟ را، دواد، یا. یا جی ماضی کیا بنے گا؟ ردا یا نہیں بنے گا، ردیا بنے گا. ردیا کون سا باب بنتا ہے ردیا؟ یردا، یردیو. سمیا سامیا، ویری گڈ، ماشاء اللہ. یردی یو. اب یہ یردی یو جو ہے نا، یہ آپ کا یردا میں چینج. یردی، اب دیکھیں، اگر اس سے پہلے زبر ہوتی تب تو اس کو کھڑی زبر میں چینج کر دیتے نا. اوپر نرا جی کو بھی ایسی کیا تھا نا، نرا یو تھا نا وہ، تو ہم نے اس کو پیش تھی تو پیچھے زبر تھی تو ہم نے اس کو الف میں چینج نرا کر دیا تھا. اس سے پہلے زیر آ رہی ہے. جب یہاں پہ یا پہ پیش آتی ہے اور پیچھے زیر آتی ہے تو ہم صرف اس کو ساکن کر دیتے ہیں بس. جی یردی بن جاتا ہے. تو یہ کیا بن جائے گا؟ اس میں کوئی چینجنگ نہیں آئے گی، کچھ نہیں کرنا، کیونکہ یا سے پہلے زیر آ رہی ہے. یا سے پہلے زبر ہونا یا تو پھر ہم الف میں چینج کرتے ہیں. یا سے پہلے زیر ہو تو نہیں کرتے. تو اس کو اسی طرح ردیا لکھا جائے گا اور اس کو یردا لکھا جائے گا. یردی لکھا جائے گا لیکن پڑھا کیسے جائے گا؟ یردی پڑھا جائے گا. کیوں کیوں یردی کیوں پڑھا جائے گا؟ ردیا یردی، یردا تو نہیں پڑھا جائے گا نا. اچھا ہاں، یہ میں نے हम्म غلطی کی ہے اس میں. ایک منٹ، غلطی کیا ہوئی ہے پتہ ہے؟ سامیہ تو यस्माऊ یہاں پہ، वाला बता था ना समिया है तो यस्माऊ ہاں تو یہاں زبر آنی چاہیے تھی نا، जी जी ہے نا. یہاں زیر ہے हम्म تو یہاں زبر آنی چاہیے تھی نا. مظاہرے میں سمیہ हम्म یسما ہوتا ہے نا. जी जी تو یہاں پہ زبر تھی. اب हम्म یا سے پہلے جب زبر آئی تو یہ کیا ہو گیا؟ الف میں چینج ہو گیا. بھلے जी زبر ہی لکھی رہے لیکن ہم اس کو پڑھیں گے کیا؟ یردا پڑھیں گے. यर्दा یا سے پہلے زبر آ رہی ہے. اصل میں تو یردا یو تھا نا. تو جس طرح ہم نے نرا نرا یو تھا تو اس میں ہم نے گرا پیش کو گرا دیا تھا اور اس کو کھڑی زبر پڑا تھا نرا. اسی طرح اس کو بھی یردا پڑھیں گے. سمجھ آ گئی؟ مشکل نہیں ہے اس لیے. जी اچھا، اس سے پھر آپ کا کیا بن گیا؟ تردا. تردا بن گیا. نہیں، یہ الف کہاں سے آیا بتائیں؟ یہ تردا हाँ اسی طرح سے تردا بنا نا آپ کا. जी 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 تردا، ٹھیک ہے. اس کے हम्म اوپر زبر، یہ हम्म تردا ہے نا. لکھتے ایسے ہیں، پڑھتے تردا ہے. یا سے پہلے زبر. हम्म اب جب آپ نے آگے ضمیر لگائی تو کیا ہوا؟ یہ یا کو الف میں بدل دیا हम्म تو یہ تردا ہو گیا. اس کو جوڑنا ہے نا ساتھ، हम्म تو ہم اس हम्म کو یہاں پر اس کے اوپر الف لگا دیں گے. وہ یا ہم نے खड़ी گرا دی بیچ میں سے، जी जी تو یہ ہم نے دوات کے اوپر الف لگا دی کیونکہ یا بیچ میں سے ہم نے گرائی ہے نا. تو تردا، دوات کے اوپر الف لگائیں، یا پھر اس کو اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں، الگ سے بھی لکھ سکتے ہیں. الف دواد الف زبر دا بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن وہ ذرا اچھا نہیں لگے گا کیونکہ ہم نے हम्म اس کو جوڑنا ہے نا ساتھ. تو یہ تردا اس طرح بن گیا. اچھا جی، اس کے بعد فولی کیا ہے؟ فولی کا بتائیں مجھے. فا ہے، ولی کیا ہوگا؟ ولی کیا ہے؟ واو لا لا ہاں لام، ہاں وہ لام یا ہے نا. تو یہ زیر کیا بتا رہی ہے؟ یا گری ہوئی ہے آگے، ہے نا. हम्म हम्म تو یہ آپ کا بیسیکلی کیا تھا؟ یہ امر ہے. ولی کیا ہے؟ امر ہے. हम्म
फेले अमर है, इसमें या गिरी हुई है आगे से, तो ये जी तवल्ला से बना हुआ है। वल्ला, या वल्ला और तवल्ला। इसको आप खड़ी जबर भी कर सकते हैं, सिर्फ जबर भी कर सकते हैं, तवल्ला बन गया ना। तो ये जो जी है आपका, इसको गिराएंगे, और ये तो पहले ही साकिन है तो इसको भी गिरा ही देंगे। ठीक है ना, ये साकिन है, या साकिन है ना। असल में ये जी क्या होता है, तवल्ला यू होता है, लेकिन फिर हम ये इसके इसको पेश को हम खत्म कर देते हैं, सुकून में कर देते हैं ना। हम्म या फिर आप ऐसे करें, यूं कर दें, तवल्ला यूं कर दें, ये मुजारे बन गया ना। अब ये कौन सा सीगा है मुजारे का, तवल्ला यू, वल्ला अन, मुजारे है, अलामत अंता मुजारे है ना, लगी तो, हाँ ता अंता है वाला, जी। अंता वाला है ना, अंता वाला है। हम्म इसी से हम फिले अमर बनाते हैं, इसको मुखातिब का सीगा कहते हैं, अभी मैं ऊपर आपको बता के आई थी, है ना। तो ये जी क्या जी मुखातिब का सीगा है, इससे हम बनाते हैं, अंता जमीर वाले सीगे हम्म से, तवल्ला। अच्छा, अब हम क्या करते हैं, इसको गिराते हैं और इसको हम सुकून देते हैं ना। जी ऐसे ही करते हैं ना जब हम अमर बनाते हैं। जी जी जी, इसको हाँ सुकून देंगे और वहां पे वो लगाएंगे हमजा। हाँ, तवल्ला। तो वल्ला, हम्म वल्ला में कितने लेटर होते हैं, वल्ला या, माजी होता है वल्ला या। और एक लिखा नहीं जा रहा, एक मिनट। लव, वल्ला या ये माजी है, इसके ऊपर जबर डाल दें, वल्ला या, और तवल्ला यू। ठीक है, तवल्ला यू, तवल्ला यू हो गया। अब आपने क्या करना है, जब इसको भी गिरा दिया आपने, इसको गिरा देंगे ना अभी, जब आप अमर बनाते हम्म हैं, तो जब या साकिन हो जाती है तो या को भी गिरा देते हैं, उसका कोई फायदा नहीं होता। हम्म तो ये क्या बन जाएगा, पीछे से हमने ये भी गिरा दिया तो ये वल्ली बन जाएगा। ये या गिरा के हम इसके नीचे जेर लगाते हैं। ये बाप कौन सा है, वल्ला हम्म या तवल्ला, ये कौन सा बाप बनता है, वल्ला या, अल्लामा यू अल्लिमु, हम्म तू वल्ली यू। हाँ, ये मेरा गलत हो गया ना थोड़ा, मैंने, ये वाब है आपका अल्लामा यू अल्लिमु, तो ये क्या बनेगा, तू वल्ली यू बनेगा, तू वल्ली हम्म यू। यू समझ आ रही है नहीं आ रही, ये। जी जी आ रही है। अब इसको गिराया, इसको साकिन किया तो ये भी गिर गया, अब आपके पीछे वली रह गया, तो वली ये बन गया हम्म आपका अमर। वो मैंने यहाँ पे गलती कर दी थी, वल्ला या था ना, तो उसको तवल्ला नहीं हम्म करना चाहिए, मैं तो तुवल्ली यू वल्ली यू करना चाहिए था, तुवल्ली यू, ये चार लेटर है ना यहाँ पे। तो मुजारे में जी क्या जी आएगा, कौन सा बाप बनता है, वल्ला या तुवल्ली यू, यू वल्ली यू, वल्ला या यू वल्ली यू, कौन सा बाप बन, सल्लमा युसल्लिमु, सल्लमा यू सल्लिमु, अल्लामा यू अल्लिमु, है ना। तफील, तफील बाप तफील। बाप तफील बनता है। तो इसकी जो जमा, इसका जो आता है ना, क्योंकि इसमें हरफ इल्लत इल्लत आता है ना, वाव, है ना, या भी आ रहा है, हरफ इल्लत दो दो आ रहे हैं, तो इसका जो मस्तर बनता है ना, फिर वो तफीला तुन के वजन पे बनता है, तफीला तुन, हम्म तौलिया तुन बनेगा मस्तर। बहरहाल वो तो एक अलग बात है। हम यहाँ पे अमर है, तो ये जेर नहीं आ सकती, फेल के नीचे जेर नहीं आ सकती, यहाँ से या गिरी हुई है। हम्म वजह का, फिरना, बस फिरना क्या है, सो, टर्न, फिरना नहीं बल्कि फेर लो, टर्न हो हम्म जाओ, हम्म टर्न हो जाओ, वल्ला का मतलब होता है मुड़ जाओ, फिर जाओ। हम्म वली कौन होता है, फिर जाता है ना, मुंह मोड़ जी लेता है ना अपने लोगों से। हम्म हाँ, तो उससे आपका वली से क्या मतलब हो गया, सो टर्न योर फेस, वजह का, हम्म योर फेस। तो ये फेल है, इसके अंदर ये अंता फाइल है, और वजह का क्या हम्म है, ये आपका मफूल है, इसलिए तो जबर आ रही है ना वजह पे, है ना। जी ये जबर जी क्यों आ रही है, फा, इसके अंदर ही फाइल है अंता, यू टर्न, टर्न के अंदर ही यू टर्न है, सो इसका मीनिंग असली क्या है, यू टर्न। वो हम्म अंडरस्टूड है इसलिए नहीं बताया गया ना। सो टर्न में क्या होता है, सो यू टर्न। अब यहाँ पर क्या है, हम्म योर फेस, शतरल मस्जिद हराम,
اب یہ کیا بن رہے ہیں؟ اس کے اوپر بھی زبر آ رہی ہے اور یہ اس پہ زیر آ رہی ہے، اس پہ بھی زیر آ رہی ہے. اس کو ذرا پہچانی کیا بن رہے ہیں؟ اس پہ بھی زبر آ رہی ہے. شطرہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ ظرف ہوتا ہے. مفعول. ٹورڈز، ٹورڈز الا کا معنی جی. دیتا ہے. شطر جو ہوتا ہے یہ الا کا معنی، الا المسجد الحرام. ٹورڈز، الا کا مطلب ٹورڈز ہوتا ہے نا، جی. ڈائریکشن. ڈائریکشن ٹورڈز، طرف. اردو میں بولیں گے طرف، طرف. المسجد الحرام، یہ دونوں کیا بن رہے ہیں؟ مضاف الیہ. ایکولی بیلنسڈ ہے نا. کون سا مرکب بن رہا ہے؟ توصیفی. ہاں توصیفی بن رہا ہے. مرکب توصیفی بن کے کیا بنیں گے؟ یہ مضاف ہے، اس کا مضاف الیہ بن جائیں گے. جی. دونوں مل کے اس کا مضاف الیہ بن جائیں گے. اور پھر مضاف اور مضاف الیہ مل کے وہ کیا بن جائے گا؟ مفعول بن جائے گا، سیکنڈ مفعول. یا ظرف مضاف الیہ کہہ لینا. یہ جی. ظرف ٹھیک ہے، مضاف مضاف الیہ بن گیا، سیکنڈ مفعول بنا لیں. ولی وجہ کا پھیلو اپنا چہرہ، کس طرف پھیر لو؟ شطر المسجد الحرام. وہ حیثو، حیثو کیا ہے؟ وہ تو حرف ہے. حیثو کیا ہے؟ ایڈورب ہے. ایڈورب. میں آخری سوال جو آپ سے پوچھ رہی تھی نا، وہ پھر آپ لوگ چلے گئے تھے، ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. اس میں پوچھ رہے تھے کہ ظرف کی کتنی قسم، نہیں ہاں ظرف کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ ظرف ایڈورب ہوتا ہے نا، تو اس کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں نا، آپ کو پتہ ہے نا. ظرف کی 2 ظرف قسم. مکان اور ظرف زمان. ہاں بس یہی میں بتا رہی تھی، وہ ریکارڈنگ میں آ گیا، میں نے کہا چلیں آپ بعد میں سن لینا. صحیح ہے. تو ظرف مکان بھی ہوتا ہے. تو یہ کیا ہوا پھر؟ حیثو مکان ہوا یا ٹائم ہوا، زمان ہوا؟ حیثو جو ہے وہ اینڈ ویئر، کی طرف اینڈ ویئر. مکان ہے نا، اس کی طرف منہ. ہاں مکان کے لیے. وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ اینڈ ویئر ایور یو آل ور، تم جہاں بھی ہوگے. تو یہ ایڈورب ہے، اور ایڈورب میں ٹائم کا معنی نہیں دے رہا، جگہ کا معنی دے رہا. یعنی جس جگہ بھی دنیا میں ہو، ما کنتم، ما کنتم، جہاں بھی. حیث ما کنتم، جہاں بھی تم ہوگے. ما کا مطلب ایور ہے نا. یو آل ور، کنتم یو آل ور یا یو آل آر، ایک ہی معنی ہے. فولو، ور تو نہیں ہونا چاہیے، آر ہی ہونا چاہیے. جہاں بھی تم ہو، جہاں بھی تم تھے نہیں، جہاں بھی تم ہو. کانا کا مطلب ہے ہوتا ہے نا، تھا بھی ہوتا ہے لیکن یہاں پر ہے ہی ہوگا. اور جہاں بھی کہیں تم ہو، ویر ایور یو آر، فولو، پس کیا کرو؟ ولو. ولی سے، ولی تو یو ہے نا، ٹرن. فعل امر ہو جائے گا. جی. اور یہ جمع ہے، یہ بھی فعل امر ہی ہے، یہ جمع ہے. تو لام کے نیچے زیر آ رہی تھی، تشدید آ رہی تھی، لیکن جب واو ڈالا تو واو سے پہلے زیر تو نہیں آ سکتی نا، ولی تو نہیں کر سکتے نا، واو سے پہلے پیش لگائی. فولو، پس ٹرن کر لو. یو ول، ہاں یہاں پہ ہے نا، ما کنتم فولو، سو یو آل ٹرن. اچھا اب پڑھ لیں تردا، آپ لوگ پڑھ لیں. ترضاها، رضاها, to be happy, to be pleased. را دواد ہا تو نہیں ہوگا، یا ہوگا. را دواد یا روٹ ورڈ ہے. میں روٹ نے ورڈ اوپر تو کہا یا ہو. ہا تو الگ ہے، وہ تو ضمیر ہے نا، وہ الگ ہے. یہ غلطی سے لکھا گیا ہے، یا ہے یہ. ٹو بی ہیپی، ٹو بی پلیزڈ. ردی یا یردا یو ہوتا ہے نا، باپ سمی ہے نا. ردی یا روٹ ورڈ را دو آ جائے. یردا یو، پھر اس کو یردا بولتے ہیں. فولی کیا ہے؟ واو لام یا. So you turn. This is the actual command to the Prophet sallallahu alaihi wasallam to turn your face, entire body, to the Kaaba in Mecca. جب آپ فیس کو ٹرن کرتے ہیں
تو اس کے ساتھ باڈی تو نہیں مڑتی نا، اس لیے بریکٹ میں لے کیا کہا گیا ہے، اس کا فیس کا موڑنے کا مطلب یہ ہے کہ انٹائر باڈی، ہم یہ نہیں کہ ہم صرف منہ ادھر کر لیتے ہیں خانہ کعبہ کی طرف نماز پڑھنی شروع کر دیتے ہیں، ہم پوری باڈی کو ادھر کرتے ہیں. ایسے ہی ہے نا، انٹائر باڈی جو ہوتی ہے وہ ہماری ٹو دا کعبہ ان مکہ، اور یہ سینٹر پوائنٹ ہے پوری ورلڈ کا یہ. تو ہر طرف سے لوگ ادھر ہی منہ کرتے ہیں. سوچیں اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسی جگہ پہ بنایا، مکہ کے اندر سینٹر پوائنٹ. شطر کا مطلب کیا ہے؟ شطرہ. In Torah, shatar is used for direction in the طرف direction of. طرف. Also used for facing something that is far away. When one faces the Qibla, it is impossible to face the exact direction of the Qibla. Shatar gives the meaning of wasa or capacity in the direction of, towards, not the exact location. It is impossible to face the exact direction of the Qibla. Shatar gives the meaning of wus'a، ٹھیک ہے، اور کیپیسٹی، یعنی اس میں وسعت ہے، ٹھیک ہے، وسعت ان ہے دا جی. ڈائریکشن آف ٹوورڈ ناٹ دا ایگزیکٹ لوکیشن، یعنی اس کی طرف منہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، ٹوورڈ دا ناٹ دا ایگزیکٹ لوکیشن. اس کا کیا مطلب ہوگا؟ ایگزیکٹ مطلب آپ جی مطلب ایگزیکٹ لوکیشن جو ہے نا وہ مطلب آپ کا منہ اسی طرف ہوگا، ایگزیکٹ لوکیشن وہ نہ بھی ہو تو. دیکھیں آپ کدھر منہ کرتے ہیں، آپ کا سیدھا اس طرف ہوتا ہے یا تھوڑا سا اینگل پہ ہوتا ہے؟ اتنا اینگل تو نہیں ہوتا، یہ میں نے زیادہ بنا دیا. نہیں، تھوڑا سا ہمارا اینگل پہ ہوتا ہے. تھوڑا سا اینگل پہ ہوتا ہے نا، سب طرف سے یہی ہے، تھوڑا سا اینگل پہ ہوتا ہے. وہ آپ کا بتا دیتا ہے نا آج کل تو آپ جہاں بھی ہو اپنا دیکھ سکتے ہیں. المسجد. جی. Sin Jim Dal, a place specified for sajda or salah. Masjid is any place a person does sajda with a fatah, but with a kasra implies a specific place. مسجد از اینی پلیس، تو پلیس ہوگی تو کیا ہو گیا؟ یہ بھی یہ ظرف ہی ہو گیا نا، سجدہ کرنے کی جگہ، ٹھیک ہے نا، مفعل کے وزن پہ، ظرف مکان. ظرف ظرف مکان، مکان. مکان ہے. سجدہ تو فعل ہے نا، اس سے جو آپ مسجد بناتے ہیں نا مفعل کے وزن پہ، وہ آپ کا ظرف بنتا ہے، ٹھیک ہے. اور a person does سجدہ with a فتح، سجدہ جو ہوتا ہے نا وہ زبر کے ساتھ، but with a کسرہ implies a specific place کے لیے. اچھا آگے کیا ہے؟ الحرام. Haramim is called Masjid al-Haram because number 1, it has to be respected. Number 2, things that are lawful otherwise are not permitted here. It implies sacred masjid. sacred مسجد، ٹھیک ہے، respected ہے، حرمت والی ہے. محرم الحرام بھی کہتے ہیں نا. اب اس کا مطلب یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ محرم حرام ہو گیا، اس کا میننگ ہوتا ہے ریسپیکٹڈ، حرمت والا. حرمت والے 4 مہینے ہیں نا، 4 مہینے حرمت والے ہیں. پتہ ہے کون کون سے ہوتے ہیں؟ محرم 12 ہوتا میں ہے. سے. ہاں، ایک تو کون سا ہے؟ سب سے پہلے رجب، پھر اس کے بعد کیا ہے؟ شعبان. محرم بھی ہے. رمضان. محرم جو ہے، ہاں، رمضان نہیں، وہ تو ہے ہی رمضان نہیں. شوال، شبان ہوتا ہے نا، شبان ہوتا ہے نا، رجب کے بعد شبان آتا ہے نا. شبان کو چھوڑ دیں. شوال میں کیا ہوتا ہے؟ حج ہوتا ہے نا. اچھا، اس لیے صحیح. رجب، ہاں، شوال اور ذی قعدہ بھی کہتے ہیں. تو ذی الحج، جو ذی الحج ہوتا ہے پھر
ذی الحج، یہ 4 مہینے ہو گئے نا، جی 4 مہینے ہوتے ہیں. ہوں رجب، محرم بھی ہے، محرم ذی الحج کے بعد آتا ہے نا، ہوں یہاں پہ محرم آتا ہے، ذی الحج محرم. اچھا رجب ہوں ذی قعدہ ہوتا ہے اور ذی الحج ہوتا ہے، یہ محرم ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا، یہ رونگ میں نے لکھ دیا. رجب، ذی قعدہ ہوں اور ذی الحج اور محرم، یہ اچھا حج کے مہینے ہیں نا دو تو. جی جی رجب عمرے کا مہینہ ہے. ان کو محرم کے، ان کو کیوں کہتے ہیں یہ حرام مہینے، یہ حرمت والے مہینے ہیں، رسپیکٹڈ ہیں؟ کیونکہ یہ جو پرانے تھے نا اسلام سے پہلے، اس وقت بھی یہ کیلنڈر تو شروع سے بنا ہے نا، اللہ نے بنایا کیلنڈر. ہوں ہوں یہ 12 مہینے، ہفتے میں ایک دن اور سال میں 12 مہینے، یہ سب اللہ نے بنایا ہے. جی یہ کیلنڈر اللہ نے بنایا ہے. اور یہ جو ہمارا ہوں دوسرا چاند والا کیلنڈر ہے، یہ اللہ نے بنایا ہے. مہینوں کے نام بھی اللہ نے ہی رکھے ہیں. صحیح ہے. ہوں یہ ہم نے جنوری جی فروری، یہ جو ہمارا کیلنڈر ہے نا سورج والا، یہ ہاں ہم نے وہ ان کو بعد نام، میں بنی ہے ان کے نام. لیکن وہ والا رمضان اور شوال اور رجب اور وہ سارے اسلامک مہینوں جو سال کے 12 مہینے ہیں، چلے نام بھی ہم نے رکھے ہوں گے، لیکن سال کے 12 مہینے اور ہفتے میں 7 ہی دن ہوں گے. یہ اللہ دنیا نے کا بنائے دنیا کا کوئی کیلنڈر ایسا نہیں، یہ سب ایسے ہی فالو کرتے ہیں. جو ہوں سورج کو فالو کرتے ہیں وہ بھی 12 مہینے کا بناتے ہیں، جو چاند کو فالو کرتے ہیں ہوں وہ بھی 12 مہینے کا بناتے ہیں. تو اصل میں ہوں کیلنڈر اللہ کا بنایا ہوا ہے. ہوں اور اس میں سے 4 مہینے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ حرمت والے ہیں. تو یہ حرمت والے مہینے اللہ تعالیٰ نے کیوں بنائے تھے؟ کہ ان میں لڑائی اور جھگڑا اور فساد، یہ چوریاں وغیرہ کرتے تھے، ڈاکہ ڈالتے تھے، یہ سب جس اسلام سے پہلے قتل و غارت ہوتی تھی، ہے نا. ہوں ابھی بھی ہوتی ہے. ہوں ابھی تو حرمت والے مہینے کا خیال ہی نہیں کرتے. جی اس اب تو وقت سب جو سب کچھ ہی ہاں ہوتا ہے نان مسلم تھے، ابھی اسلام میں نہیں آئے تھے، وہ بھی ان 4 مہینوں میں سب کچھ بند کر دیتے تھے. کیونکہ ہوں رجب جو تھا وہ عمرے کا مہینہ تھا، اس کی حرمت تھی. ہوں لوگ عمرہ وغیرہ لوگوں نے عمرہ کرنے آنا تھا. تو یہ لوٹتے کس کو تھے؟ جو حج پہ آتے تھے، جو عمرے پہ آتے تھے، رستے میں ان کو لوٹتے تھے، ہے نا. ہوں ان کا مال وال لوٹ جی لیتے تھے. تو پھر جو ہے نا ان 4 مہینوں میں یہ بھی ان کا یعنی حرمت والے مہینوں کا پاس کرتے تھے. اور یہ ایسے نہیں کرتے تھے کہ ان کے اوپر کچھ حملہ وغیرہ کریں. رجب کو عمرے کی وجہ ہوں سے، اور ذی الحج یہ اور محرم، یہ 3 مہینوں کا، ویسے یہ 3 مہینے بھی بیچ میں شامل ہے. یہ حج کی وجہ سے ہوں حاجی واپس جا رہے ہوتے ہیں سب، ہے نا. ہوں محرم کا ویسے ہی احترام ہوتا ہے، نیا سال شروع ہوا ہے جی اسلامک. جی جی اور پھر اس میں اتنا سارا وہ بھی ہو گیا، تو اس میں حرمت ایک الگ بھی ہو ہوں گئی. تو یہ اس وجہ سے. اور ان 4 مہینوں میں ابھی حرمت کا خیال رکھا جاتا ہے. ہوں تو یہ جو اسلام سے پہلے تھے نا، یہ کبھی کبھی آپ آگے پڑھیں گے قرآن میں، یہ ان کو آگے پیچھے بھی کر لیتے تھے. ایک مہینے کو حرمت ہوں والا بنا لیا، یعنی حرمت والا مہینہ رجب آ گیا نا، تو رجب کو وہ گرمی سردی کی وجہ سے اس کو چینج کرتے تھے. اس کے بارے میں پھر میں آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گی وہ کیسے چینج کرتے تھے. ابھی تو ٹاپک رہ جائے گا. تو حیثو کیا پڑھیں؟ ٹھیک ہے where when followed by ma gives meaning of wherever. حیثو ہوتا ہے ویئر وین فالوڈ بائی اے ما. حیثو کے بعد ما بھی آتا ہے، حیثو ما، ویئر ایور. ویئر ایور دونوں کا معنی کیا ہے؟ ویئر ایور gives the meaning of ویئر ایور. دونوں مل کے آتے ہیں. میں حیثو ما، جہاں کہیں بھی تم ہوگے، ویئر ایور جہاں بھی ہوگے، تم نے کیا کرنا ہے؟ اپنا فیس جو ہے وہ قبلے کی طرف کر لینا ہے. جب ہم فیس موڑتے ہیں نا تو باڈی خود بخود ہی مڑ ہوں جاتی ہے. وولو جی کا کیا مطلب ہے؟ ہیئر دا کمانڈ از پرولر. ہوں وہاں ان دا ولی تھا، بگننگ تم پھیر لو. صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ولی کہا گیا تھا. ابھی سب سے کہا جا رہا ہے، پورے مسلم اور کمیونٹی سے کہا جا رہا ہے. ہوں فَوَلُّوا in the beginning it was singular. First the command was just to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and now it is to all of the believers. جمع کا صیغہ ہے. تو فعل بھی کیا ہوتا ہے؟ اسم کی طرح واحد بھی ہوتا ہے، مثنیٰ بھی ہوتا ہے، جمع بھی ہوتا جی ہے. ٹھیک ہے. جمع جیسے سنگولر اور پلورل ہوتا ہے.
वुजूहकुम, हम्म योर फेसेस, कौन सा मुरक्कब बन रहा है? मुरक्कब इजाफी। बिल्कुल, योर। ठीक है, माई, हम्म योर, माइन, ये सब जितने भी होते हैं ना, ये का की वाले मुरक्कब इजाफी होते हैं। शतरहू, हम्म उसकी तरफ, उसकी टूवर्ड्स डायरेक्शन। डायरेक्शन ऑफ। हाँ, डायरेक्शन, हम्म उसकी डायरेक्शन। आगे क्या है? وَإِنَّ and indeed الَّذِينَ those who utu they were given al-kitaba the book la ya'lamuna surely they know annahu indeed it al-haqqu the truth min from. मिन फ्रॉम। अच्छा, इसको पढ़ लें, फिर मैं इसका आपको बाद में बता दूंगी। वजूहकुम क्या है? Which plural वजहुन of होता है ना, wajh. वजहुन। वजहुन क्या होता है? सिंगुलर होता है। इसका रूट वर्ड यही है, वो जीम हा। ये बीच में आया तो इस तरह लिख दिया है, वैसे तो यहाँ पे जो लिखा है मैंने गोल वाली हा डाली है। वजहुन, ये ये सिंगुलर है, और इसका प्लूरल क्या है? वजूहुन। जबर क्यों आई है? क्योंकि मफूल बन रहा है ना, पीछे फेल फाइल मफूल बन रहा है। तो वजूहुन से वजूहा हो गया, क्योंकि एक हरकत आएगी, मुजाफ बन रहा है। अच्छा, आगे क्या है? It is mandatory to face the Qibla when performing Salah. There are a few exceptions. Number one, when a person doesn't have the means to determine the Qibla, example, no compass or landmarks. Number two, if one is on a plane and it is difficult to pray in the direction of the Qibla. Number three, one is extremely sick, bedridden, difficult to move. बेड रेडन, डिफिकल्ट टू मूव। अभी वो कैसा नमाज पढ़ेगा? जी। ठीक है, तो आपने अब जितना कर सकते हैं ना करें, नहीं कर सकते, मजबूरी है तो फिर नहीं कर सकते। ठीक है, जी। मसलन आप कहीं जा रहे हैं, प्लेन में हैं, आप डायरेक्शन ही चेंज रखते, गाड़ी में कर सकते हैं। कैमल पे भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर लेते थे, रोक लेते थे और फिर नीचे उतर के आप क्या करते थे? नमाज अदा करते थे किबले की तरफ मुंह करके। हालांकि देखिए, उस वक्त भी उनके पास ये तो नहीं होते थे ना कंपास वगैरह। कंपास तो नहीं थे जी। हाँ, तो वो क्या करते थे, अगर फर्ज करो उन्हें पता ही नहीं नमाज का टाइम हो गया, तो वो तो फिर पढ़ लेंगे ना ऐसे ही। हमें तो पता चल जाता है, बस तो हमें प्लेन में भी पता चल जाता है, हमें हर जगह पता चल जाता है कि हम किस डायरेक्शन को जा रहे हैं, है ना। तो गाड़ी में भी पता चल जाता है, हमारे पास कंपास होते हैं, हम देख लेते हैं किस तरफ डायरेक्शन। आजकल तो आसानियां होगी, उस जमाने में कुछ भी नहीं होता था। तो फिर वो जिधर भी होता था वो, और अल्लाह ताला उसी को कबूल कर लेते हैं। जी। सही है। तो इसी तरह आदमी जो बेड पे लेटा है, वो कैसे मुंह करेगा? कई लोग उसका बेड इधर उधर करते रहते हैं, मुंह इधर हो जाए काबे की तरफ, यूं हो जाए। क्यों आप उसको तकलीफ दे रहे हैं? फॉर फर्ज सलाह। अच्छा, ये बता रहे Salah. थे नफल के लिए ना। ठीक है। सलात, there are few exceptions। ये एक्सेप्शन है सलात की। और नफल नमाज में तो आप जिधर मर्जी मुंह करके पढ़ लें, उसमें कुछ नहीं होता। जैसे अच्छा। आप सवारी पे जा रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी फर्ज करो उन्हें पता है कि किबला किस तरफ है ना। ठीक है, लोगों को अंदाजा होता था उस वक्त भी किस तरफ किबला है। तो वो जी। डेजर्ट में अपने कैमल से उतरते थे और नमाज फर्ज की उधर मुंह करके पढ़ लेते थे, और फिर कैमल पे बैठ जाते थे। आप जिधर को जा रहे हैं उधर ही मुंह करेंगे ना, किबले की तरफ मुंह करके जाएंगे जी तो कहीं और निकल जाएंगे ना। जी जी, उनकी तो डायरेक्शन वो खराब हो जाती है। हाँ, तो फिर वो क्या करते थे, नफल नमाज उसके ऊपर ऊंट, जिधर ऊंट मुड़ता जाए या जिधर को उन्होंने जाना है वो पढ़ते रहते थे। हम्म सही है ना। तो इसी तरह गाड़ी में आप जो है, अगर गाड़ी में बैठे फिर क्या करेंगे? फिर गाड़ी में तो आप नहीं नफल तो कर पढ़ सकते। सकते होंगे, लेकिन जो फर्ज सलात होगी उसके लिए फिर कोशिश आप करें किबले की नीचे तरफ उतर के मुंह मस्जिद करेंगे। में पढ़ें, करीबी मस्जिद में हम्म चले जाएं, और हम्म या जमीन पे पढ़ लें किबले की तरफ मुंह हम्म करके। लेकिन अगर बहुत ही मजबूरी है, बस कोई चला रहा है, तो फिर आपके पास तो मुश्किल है ना। बस वाले जी भी जी। कई दफा नमाज के टाइम पे आपको रोक देते हैं, उतार देते हैं,
اور کہتے ہیں نماز پڑھ لو Hmm. سب مل کے، مرد عورتیں سب الگ الگ پڑھ لیتے ہیں، وضو کرتے ہیں سب۔ Hmm. تو یہ سب Hmm. چیزیں تو ہوتی ہیں، لیکن اگر پھر بھی اگر مشکل ہو رہی ہے تو پھر رہنے دیں، پھر اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں۔ فرض صلاح میں کیا Hmm. ہوتا ہے؟ اٹ از It is mandatory to face the Qibla unless one of the exceptions above. For the Nafil prayers, it is not mandatory as the Prophet ﷺ used to pray on his animals as he would be traveling, and sometimes the animal would be facing away from the Qibla. ٹھیک ہے نا، بات تو میں نے بتا دی یہ والی۔ اچھا آگے کیا ہے؟ The صحابہ Sahaba, as soon as they learned this command, they immediately faced the Kaaba. حدیث بخاری۔ Hadith Bukhari. A man prayed with the Prophet ﷺ. اوتھینٹک ہے، قرآن کے بعد دوسری، لیکن اب یہ مت سمجھیں کہ یہ اللہ کے الفاظ ہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ کے الفاظ جو ہیں وہ صرف قرآن ہے، باقی جو حدیث ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ ایسے کرو ایسے کرو، لیکن جو بات کی وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کی نا، پھر اس طرح سے کی کہ تو اس کو حدیث کہتے ہیں۔ A man prayed with the Prophet ﷺ while facing the Kaaba. He went out and saw some of the Ansar praying facing Bayt al-Maqdis. The man told them that the Prophet ﷺ is praying to the Kaaba. In the prayer, the Ansar turned around immediately. سمجھ آئیے؟ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے بندے بھیجے نا کہ جاؤ اور جا کے ان کو بتاؤ کہ خانہ کعبہ قبلہ چینج ہو گیا ہے۔ حالانکہ دیکھیں وہ نماز کس طرف پڑھ رہے تھے؟ بیت المقدس کی طرف پڑھ رہے تھے، لیکن وہ بندہ گیا a man prayed with the prophet، اس نے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، وہ چینج ہو گئے 360 پہ، پھر نماز ختم ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ، ہر طرف بندے بھیجے۔ He went out and saw some of the Ansar praying، ٹھیک ہے؟ تو اب اس طرح ہو گیا۔ اس کے بعد حدیث مسلم کیا ہے؟ A person from Banu Salama saw a سلمہ، group praying and سلمہ Salma saw a group praying and they had already completed one rak'ah, and he told them while they were praying that the Qibla changed, so they changed their direction during the Salah. دیکھا اب نماز کے اندر ہی چینج کر لی۔ اس کے اندر آگے کیا ہے؟ We can correct someone who is praying the wrong direction during their Salah. If we prayed in the wrong direction, we don't need to redo the prayer. اگر آپ نے رانگ ڈائریکشن میں پڑھ لیا تو پھر ریڈو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پتہ نہیں تھا نا۔ دیکھیں اگر اس نے پڑھ لیا تو پھر اس کو ریڈو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس نے پڑھ لیا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا، اب آپ نے اس کو بتا دیا تو اب جب غلط پڑے گا تو پھر اس کو گناہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور ربی ہم کیا ہے؟ Their Lord, وَمَا and not Allahu Allah be ghafilin in the least unaware, amma about what ya'maluna they do. مرکب اضافی واو ما نفی کے لیے، ما نفی کے لیے کیوں ہے کہ آگے بی آ رہا ہے نا، تو ماں کے بعد بی آ جائے یا اللہ آ جائے تو وہ نفی کا ہوتا ہے، اللہ بھی آ جائے تو نفی کا ہوتا ہے۔ اچھا جی، تو یہ ہو گیا۔ اچھا یہاں سے پڑھیں۔ The people who were given the book refers to the Yahud as they were in Medina. They know that facing the Kaaba is the truth from their Lord. In their scripture, this command was given. They knew that the Qibla of Ibrahim and the other prophets was Bayt al-Haram. Bayt al-Maqdis was built much later, by Suleiman, 1300 to 1400 years later. They also knew from their scripture that he matched the description in their book. They knew that facing the Kaaba was the right thing to do, but they were rejecting. ان کو پتا تھا کہ یہ ان کو سب پتا تھا کہ مسلم کا کیا ہوگا، ابراہیم علیہ السلام کا کبھی قبلہ کیا تھا؟ خانہ کعبہ تھا، ٹھیک ہے؟ اور آدم علیہ السلام کا تو مسلم امہ کا بھی وہی ہوگا، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں تھے، ریجیکٹ کر دیا انہوں نے۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا ایک ٹیسٹ ہی تھا نا کہ پہلے ادھر نماز پڑھائی پھر ادھر پڑھائی، تو اس کا پیچھے تو ٹیسٹ ہی تھا کہ کون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے۔ دیکھیں اصل چیز کیا ہوتا ہے؟ وہ اطاعت ہوتی ہے،
اصل हम्म چیز اطاعت ہوتی ہے، اور जी وہی عبادت ہوتی ہے. اللہ نے کہا ادھر हम्म کر لو وہ بھی عبادت ہے، ادھر نے اللہ نے کہا ادھر کر لو وہ بھی عبادت ہے، کیونکہ دونوں اللہ کا ہی حکم ہے نا. हम्म حکم تو اللہ کے ہی ہیں دونوں. जी صحیح ہے؟ تو سمجھ آ گئی بات. اللہ نے کہا ادھر منہ हम्म کرو، ادھر کر لیا، یہ بھی اطاعت ہو گئی اللہ کی. اگر وہاں پہ نہ کرتے اور کہتے ہم تو نہیں، ہم تو قبلے کی طرف کریں گے، تو اطاعت تو نہ ہی ہوئی نا اللہ کی. تو हम्म اصل حکم، اصل بات، اصل دین کیا ہے کہ وہ اللہ کا حکم ماننا ہے. जी اللہ جدھر کہیں جو کہیں ویسے ہی کرنا ہے. हम्म اللہ نے کہا بیت المقدس کو پڑھو، بیت المقدس کو پڑھ لی. جب کہا خانہ کعبہ کی طرف تو فوراً خانہ کعبہ کی طرف مڑ گئے. اب जी کچھ لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں ہم کیوں کریں، ہم تو ادھر ہی پڑھیں گے. تو یہ یہود وغیرہ جو تھے پھر ریجیکٹڈ تھے نا پیپل، تبھی تو. اچھا بھی غافل हाँ ان کیا ہے؟ Ain ba lam negligent. ہم، اچھا یا ملون. Ya'maluna. They're concealing the truth, their harsh remarks. ہم، Allah ٹھیک ہے. subhanahu wa ta'ala is not unaware of their concealing the truth and their harsh remarks. ہم، He knows when we make an effort to find the Qibla or if we take it lightly. صحیح ہے. जी ٹھیک ہے، صحیح ہے. چلیے اب تھوڑا سا کر لیتے ہیں اور تو پھر دیکھتے ہیں آگے Um, کیا ہے. ولا ان کیا ہے، واو بھی آپ کو پتہ ہے کیا ہے، لام میں نے بتایا تھا کیا ہوتا ہے نا. اور ان کیا ہے، हम्म یہ بھی حرف ہے، تینوں ہی حرف ہے. जी لام تاکید کے لیے ہوتا ہے، وہ جو ہوتا ہے وہ اینڈ کے لیے ہوتا ہے، اور ان جو ہوتا ہے وہ شورلی اف کے لیے ہوتا ہے. یہ हम्म لام جو ہے اس کا میننگ یہ ہے، اور ان کا میننگ اف ہے. صحیح ہے نا. اور اس کے بعد کیا ہے، آتیتا. Ataita ataya, you gave, refers to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. یو گیو، ٹھیک ہے نا. یو گیو، یو हम्म کا میننگ کہاں سے ہے، تا پہ زبر سے آ رہا ہے. آتیتا. اور हम्म البتہ اگر آتیتا، تو کیا کر دے، الکتابہ، دا بک، The ود book bikulli, with with every. every ayatin sign, ma not tabi'u, they followed qiblatak qiblataka, your qibla, wa ma, and nor anta, you, bita being in the least one who follows qiblatahum, their qibla, wa ma, and nor ba'duhum, some of them. اچھا آیا کیا ہے، ایوری سائن. ٹھیک ہے نا. اب یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہی جو یہود ہے نا، جو جنہوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا، ان کو یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ تم ان کو ایوری سائن، یعنی پروف، ایوری پروف ایویڈینس ان کو دو گے، وہ نہیں ماننے والے. وہ تمہاری بات کو، کیونکہ انہوں نے ماننا ہی نہیں ہے. جو بندہ हम्म ماننا نہیں چاہتا، آپ اس کو جو بھی کر لیں، کچھ بھی بتائیں، جتنی بھی دلیلیں دیں، اس نے نہیں ماننا. اس کو چھوڑ دینا چاہیے اس کے حال پہ. ٹھیک ہے نا. जी یہود بھی ایسے ہی تھے، انہوں نے ماننا ہی نہیں تھا. نہ ماننے کے لیے تو وہ اتنی باتیں کر رہے تھے نا کہ یہ بیوقوف لوگ ہیں، دیکھو کیسے. سیقول السفہاء، تو وہ ہم نے شروع کی آیات پڑھنی. हम्म If you give the people of the book every sign, they still will not follow your qibla. تمہارے قبلے کی پیروی کرنے والے نہیں ہیں. صحیح ہے. हम्म Because of their، یہ کیا ہے، بی آئی اے ایس، Bias. باعث. باعث، باعث انگلش کا हम्म لفظ ہے نا. जी اپنے حسد کی وجہ سے، جو نفرت जी ان کے دلوں میں بھری ہے نا، اس کی وجہ سے، जी باعثنس کی وجہ سے. دے لو. हम्म Jerusalem, and they only want to face Jerusalem. The Prophet ﷺ wanted guidance for everyone. He is being given reassurance that you have done your job. The problem is with them. The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم wanted guidance for everyone. وہ تو ہر ایک کو ہدایت دینا چاہتے تھے نا.
ٹھیک ہے ہوں نا. وہ ہر ایک کو چاہتے تھے کہ ان کو دین مل جائے، اسلام مل جائے. کچھ لوگ یہودیوں میں سے بھی ایمان لے آئے تھے، فوراً لے آئے تھے، ہوں لیکن کچھ جو تھے وہ ایمان لا کے بھی تنگ کر رہے تھے. اوپر سے مسلمان ہو گئے تھے اور اندر جی سے وہ ان کے ساتھ ہی یہودیوں کے ساتھ ہی ملے ہوئے تھے. اور ہوں کچھ جو تھے وہ لا ہی نہیں رہے تھے اسلام. بتاب ان کا کیا مطلب ہے؟ بی کا میننگ تو ساتھ the ود ہوتا ba ہے. gives بات gives the hmm meaning of the at ba gives least. the meaning for at least, at all. Tabi is to follow, so you will not follow the qibla at all. ٹو آل. تابی کون ہوتا ہے؟ فالوور ہوتا ہے نا. جی تبا تابعین بھی کہتے ہیں نا. صحابہ بھی فالوورز ہوں تھے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جی اچھا، تو سو یو ول ناٹ فالو دیئر قبلہ ایٹ آل. تو تم ہوں نے کیا کرنا ہے؟ تم نے بھی ان کے قبلے کی پیروی نہیں کرنی. اب تمہیں اپنا جی قبلہ مل گیا ہے، ابھی تم نے ادھر ہی پیروی کر. تم بھی ان کے قبلے ہوں کی پیروی نہیں کرو گے. بعضهم some of them. some of them, the people of the book, also do not face the same qibla. ہم، They do not follow each other's qibla even though they have the same scripture. ہم، The Christians would face the eastern side of the Bayt al-Maqdis because this is where Prophet Isa was born. ہم، The Yahud would face the western side, Safra. ہم. Why should you give up the truth to please these people who themselves are not united? تو یہ مسجد اقصی کے اندر انہوں نے اپنی اپنی جگہیں بنائی ہوئی ہیں. عیسائیوں نے اپنی بنائی ہے، انہوں نے اپنی بنائی ہوئی ہے. بس وہیں کرسچن اور یہ جوز جو ہے نا، ان کے اپنے اپنے. Hmm. وہ دیواریں گریا کہتے ہیں نا وہاں پہ، مسجد وہاں پہ Ji. یہ کھڑے ہوتے ہیں، روتے رہتے ہیں. اچھا، Hmm. بتابے ان کا پڑھ لیں. Bitabian, in the least one who knows. وہ Qibla, one who فالو. follows. Ji. تابا عین Qiblata. اس کا، تابا عین اس کا روٹ ورڈ ہے. ٹھیک ہے. Ji. اور یہ تابع ان کس Hmm. وزن پہ بنا ہوا ہے مجھے بتائیں؟ تابع ان، فالوور، Bailun. فالو کرنے والا ہے نا. فائل ان Hmm. کے وزن پہ بنا ہوا. ویری گڈ. بی لگا تو یہ کیا بن گیا؟ تابع ان سے تابع ان بن گیا. Tabi. کیونکہ Ji. بی جو ہے نا وہ اثر کرتا ہے نا، مجرور کر دیتا ہے. Hmm. قبلتا Ji. بعدن. Specific prayer direction of some others. Walaina, and surely if. ولا ولا Attaba'ta. ان پڑھیں گے آپ. ٹھیک ہے. یہ جب ملائیں گے تو زیر لگائیں گے. Ji. ویسے آپ ولا ان پڑھیں گے. اینڈ شورلی اف. And surely if. ولا ان کا Uh, کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ کا مطلب اینڈ شورلی لام، اور ان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اف. hmm. اتبعتا، یو فالوڈ. Ittaba'ta, you followed. یو فالوڈ. Ahwa. Ahwa. یو فالوڈ Ji. کا مطلب کیا ہے؟ انتا کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، Prophet Ji. پروفٹ کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. یو فالوڈ Hmm. اہواءہم. Their desires. ہاں، من بعدی. In from Baldi after Ma what Ja'aka it came to you اٹ کم ٹو Mina or یو من من from العلمی. I mean the knowledge Innaka indeed you Izan then Lamina surely from شورلی فرام uh, کس میں سے ہوگے؟ Azalimina those who do wrong or ظالم. are ظالم unjust. کون ہوتا ہے؟ جو رانگ ڈوور ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں ظالم. Ji. ٹھیک ہے. تو یہاں تک ہے. اب اس کی جو ہم پڑھیں گے نا وہ بعد میں پڑھیں گے. میری اثر کا ٹائم ہے، مجھے پڑھنی ہے، جانا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں جو ہے نا تھوڑا ٹائم مجھے مل جائے گا تو میں پہلے پڑھ کے آ جائے گا، پھر آپ کو تھوڑا اور پڑھا دوں. صحیح ہے. ٹھیک ہے تو جی اس کو ہم پھر یہیں سے شروع کریں گے. اس کو سیو کر دیتے ہیں، جی پھر یہیں سے پڑھ لیں. اچھا اوکے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.